अस्सलाम वालेकुम जी। परसों सानिया समझौता एक्सप्रेस की जी क्या सालगिरह तो नहीं कह सकते का दिन था, जिस दिन समझौता एक्सप्रेस के ज़रिए भारत यात्रा पे गए हुए लोगों को वापसी के ऊपर जो थी वो ट्रेन को बंद करके आग लगा के जो था वो उसका उनको जो था कत्ल कर दिया गया। और भारत का पूरा सिस्टम बेनकाब हुआ इसके हवाले से, और ख़ास तौर पे घटिया किरदार उनकी सुप्रीम कोर्ट ने अदा किया, जिसने इतराफ़ी बयान के बावजूद भी मुल्ज़मों को बाइज़्ज़त तौर पे बरी कर दिया। और उन भारत के सुप्रीम कोर्ट के घटिया लोगों को शर्म भी नहीं आई कि ये फ़ैसला देने के बाद उनको सेनेट के टिकट भी मिले, और बड़ी ही गलत बात है। लेकिन इस सानहे को याद रखना चाहिए। ऐसे सानहात याद करने से कम से कम कौम को अंदाज़ा होता है कि आपको किस तरह के लोगों से वास्ता है हमसाये के अंदर। इसके ऊपर बात करना थी, लेकिन ज़ाहिर है कि मौजू जो है चूँकि सिमट चुका है, तो अब इस पर क्या बात की जाए कि बस आपको याद दहानी करवाई जाए। हमने एक वीलॉग किया ACCA के हवाले से, और उसके अंदर हमने उसके अवलाकी महासन के ऊपर बात की थी कि पाकिस्तान के अंदर जो इसको चलाने वाले हैं या ट्यूशन सेंटर हैं, वो इसको क्या बना के पेश करते हैं। ये एक सर्टिफिकेशन है और ये इसको क्या पेश करते हैं। उस पर बहुत सारे लोग जो हैं उन्होंने हमारी हमारी मदर सिस्टर वन की है, तो कोई बात नहीं है। लेकिन ये है कि चूँकि जिस भी फ्रॉड को आप बेनकाब करेंगे वो आपके पीछे तो आएंगे, ठीक है। तो वो आए हैं जी, सोशल मीडिया के ऊपर काफ़ी ज़्यादा सरगर्म है, और जिनको हमने ब्लॉक किया हुआ है वो कहीं और जाके तो हमारे खिलाफ वहाँ पे बकवास करते पाए जा रहे हैं। आप में से जो अहबाब हैं वो बड़ी अपनी तरफ से खलूस के साथ वो गालियाँ भी फ़ोटो उसकी तस्वीरें खींच के हमें भेज रहे हैं। भाईन जड़ियाँ गल्लां सानू पै रही ने, ये साढ़े तक नहीं पहुँचियाँ, ये पूरी ईमानदारी से हम तक पहुँचा रहे हैं, ठीक है। चलें, इनका खलूस भी जो है वो सर आँखों पे, अगरचे सर पे कोई चीज़ ठहरेगी नहीं, फिसल जाएगी, लेकिन चलें फिर भी सर आँखों पे सर। लेकिन ये भी आज का मौजू नहीं था। मेरा ख्याल था कि मैं मैं CA की तरफ भी आऊँगा सर, आप बेफिक्र रहें, लेकिन अब इसलिए नहीं आ रहा कि पहले इस पे गालियाँ पड़ रहे हैं और सारे महाज एक दफ़ा थोड़ी खोलने हैं। ये CA वालों ने जो बदमाशी लगाई हुई है ना इस मुल्क के अंदर, ICAF वालों ने, इसके ऊपर भी बात करेंगे, और आखिर में ICM पे भी बात करेंगे, ICM पे भी बात करेंगे, ठीक है। अलग अलग करेंगे, लेकिन फ़िलहाल चूँकि यहाँ से बड़ा कोटा आया है गालियों का, पहले उसको बर्दाश्त कर लें, पहले उसको भुगत लें। ये अकाउंटिंग के जो प्रोफेशन के ऊपर ये जो अजदा और बूढ़े अजदे बैठे हुए हैं, इनको बेनकाब करना बहुत ज़रूरी है, ठीक है, और ताकि हमारे बच्चों का मुस्तकबिल भी ठीक हो यार, और कोई बेहतर हो। खैर, ये एक बात अपनी जगह के ऊपर थी, मैंने कहा कि कर दूं। लेकिन आला लेवल की बेइज्जती हुई है जी पाकिस्तान की। अब आप कहेंगे कि मैं बेइज्जती को सेलिब्रेट कर रहा हूँ, नहीं, मैं हमाकत को सेलिब्रेट कर रहा हूँ। और हम बड़े फ़ख्र से कहते हैं कि मौजूदा निज़ाम हाइब्रिड है, ये तो डेमोक्रेसी नहीं है। इसको लाने वाले कहते हैं, मैं तो नहीं कहता, वो बड़े फ़ख्र से कहते हैं कि ये हाइब्रिड सिस्टम है। अब हाइब्रिड सिस्टम जो है उसको दुनिया जो है वो नहीं मान रही, वो ग्रे एरिया में भी रख रही, वो सीधी ब्लैक में ले जा रही, ठीक। हम इसे कह दें कि ये पाकिस्तानी डेमोक्रेसी है तो फिर भी कोई बात बन जाए, नहीं, हम कहते हैं जी हाइब्रिड सिस्टम, ठीक हो गया। जब हम इसरार करते हैं तो किसी को क्या ज़रूरत पड़ी है कि वो हमारे इस इसरार के ऊपर इतबार ना करें। तो जब वो इस इसरार के ऊपर इतबार नहीं करते तो फिर उसके सारे कॉन्सिक्वेंसेस, नताइज जो हैं और अवाक़ब हमें भुगतना पड़ते हैं। और इसका ताज़ा तरीन शाहकार जो है वो ये है कि श्रीलंका जो है, जो कि हम समझते हैं कि इस इलाके के अंदर हमारा पार्टनर है, और हमने उसकी बहुत ज़्यादा हेल्प की है। ख़ास तौर पे उसे कहा कि अपने बंदियां नूं फड़का दे, और वो उसने फिर वो तामिल का इशू जो था वो ऐसे उसने बंदे जो हैं वो फड़काए हैं कि अभी तक वो ह्यूमन राइट्स के अंदर से उसकी जान नहीं छूट रही श्रीलंका की। तो नतीजे के तौर पे उन्होंने वहाँ पे काबू तो पा लिया उस सरजमीन के ऊपर, या अमन तो कायम कर दिया है, तामिल टाइगर्स को एलिमिनेट कर दिया। लेकिन इस दौरान जो सिविलियन कैजुअलिटीज़ हुई हैं, जो ह्यूमन राइट्स वायलेशन हुई हैं, उस पे वो हर इंटरनेशनल फोरम पे तला जा रहा है। अदरवाइज़ वो बड़ा पुरअमन इलाका समझा जाता था मुसलमानों के लिए। वो तो खैर 1947 से ही कोई अच्छा इलाका नहीं है। वहाँ पे बहुत सारे लोगों को अपना मज़हब तब्दील करके बुद्ध होना पड़ा मुस्लिम से, सिर्फ ज़िंदा रहने के लिए। तो वो कोई अच्छा इलाका तो नहीं है इंसानी आज़ादियों के हवाले से, लेकिन अदरवाइज़ जो था वो एक अपना अच्छा इमेज लेके चल रहे थे।
تو اب یہ جب ہیومن رائٹس وائلیشن لگی ہیں تو بہت ساری جگہوں پہ ان کی ایکسپورٹ پہ بھی پابندیاں شبندیاں لاگی ہیں. تو اس کے نتیجے کے اندر انہوں نے اپنے آپ کو کہا کہ میں یہاں سے اپنا تجزیہ شروع کر رہا ہوں اور کوئی تھوڑی بہت جو اسٹڈی کی ہے اس موضوع کے اوپر. انہوں نے کہا کہ نیشنل ڈیبیٹ شروع ہوئی کہ یہ ہمارے ساتھ یہ کیوں ہوا ہے. تو ان میں سے بہت سارے فیکٹرز تھے جس کا انہوں نے تجزیہ کیا. ایک فیکٹر یہ بھی تھا کہ انہوں نے ہمارے گلے میں بائیں ڈالی ہوئی تھی. تو اب انہوں نے ڈسٹنس کریٹ کرنے کا فیصلہ کیا اور ہائیبرڈ ڈیموکریسی کے نمائندے جناب عمران خان صاحب جو ہیں انہوں نے ان کی پارلیمنٹ سے خطاب کرنا تھا. arabnews.com جو ہے عرب نیوز جدہ کا ایک معتبر اخبار ہے اور آج کل تھوڑی سی اس میں ہاسٹیلٹی پائی جاتی ہے ہمارے خلاف. پاکستان کے خلاف جو خبر ہو وہ بڑی وہاں پہ بڑھ چڑھ کے چھاپی جاتی ہے. تو انہوں نے یہ خبر چھاپی ہے کہ سری لنکا کی پارلیمنٹ نے جو پارلیمنٹ سے خطاب تھا, پارلیمنٹ سے خطاب کرتا ہے نا کوئی بھی سربراہ مملکت, ایک جمہوری ملک کا سربراہ مملکت کسی دوسری جمہوری ملک میں جاتا ہے تو وہ اس کی پارلیمنٹ سے خطاب کرتا ہے, ٹھیک ہے. تو ظاہر ہے کہ وہ اس کا ہم نے بھی ادھر سے پتہ کیا دفتر خارجہ سے, تو انہوں نے کہا کہ وہ کرونا کے باعث ان کی پارلیمنٹ جو ہے وہ ورچولی میٹ کر رہی تھی. تو اس وجہ سے جو تھا دونوں ملکوں نے میوچل انڈرسٹینڈنگ سے یہ فیصلہ لیا ہے اور اس میں جو ہے وہ والا تاثر نہیں ہے جو کہ عرب نیوز کی خبر نے دینے کی کوشش کی ہے. لیکن بہرحال ایک دنیا کو موضوع تو ہاتھ آ گیا کہ عمران خان صاحب کو وہ خطاب کے لیے نہیں بلا رہے. انہوں نے کہا جی آپ جو ہیں دورے پہ بھلے آئیں, پارلیمنٹ سے خطاب نہیں ہوگا. اب آپ کو پتہ ہے کہ پاکستان میں جب بھی کوئی حکومت آتی ہے تو اس طرح کے چند جو قریبی ممالک ہوتے تھے, اگر آپ کو میں یاد دلا پاؤں کہ سعودی عرب پہلے جایا کرتے تھے, پھر دوسرا دورہ ہمارے کسی بھی نئے وزیر اعظم یا چیف مارشل ایڈمنسٹریٹر کا امریکہ کا ہوتا ہے اور اس کے لیے بڑے ترلے کیے جاتے ہیں, بیگنگ کی جاتی ہے, ٹھیک ہے. پاکستان کے بہت سارے مفادات سرنڈر کیے جاتے ہیں فارن پالیسی کے اندر. تو وہ اس کے بعد پھر امریکہ کا وزٹ ملتا ہے سعودیہ کے بعد. اس کے بعد پھر ساؤتھ ایشیا پہ اگر نظر ڈالیں تو سری لنکا اور مالدیو دو ملک بچتے تھے جن کے اوپر ہمارا سربراہ مملکت دورے پہ جا سکتا تھا. الحمدللہ دونوں پہ نہیں گئے اور ایک نے تو دعوت دے کے پارلیمنٹ سے خطاب کی واپس لے لیا. دورہ اگر کوئی پرپوزڈ ہے یا پرپوز تھا وہ تو شاید اپنی جگہ پہ انٹیکٹ رہے گا, پارلیمنٹ سے خطاب نہیں ہو پائے گا. تو اس پہ دفتر خارجہ کو بولنا چاہیے جی, اور وزیر خارجہ کو اس کی وضاحت کرنی چاہیے. یہ جو خبر آئی ہے اور جو ہم نے وضاحت پیش کی ہے یہی اٹھا کے پیش کر دیں, لیکن یہ ہے کہ اس کے اوپر وضاحت ہونی چاہیے. مطلب کہ اس کو ملک کی بےزتی کی بجائے جو ہے اگر آپ نہیں کریں گے تو یہ پھر زیادہ سیلیبریٹ ہوگا, اور خاص طور پہ اینٹی پاکستان جو جگہیں ہیں وہاں پہ تو بہت زیادہ سیلیبریٹ ہو رہا ہوگا. تو خیر یہ ایک خبر ہے ہمارے بین علاقائی سے. علاقے میں چلیں تو ایک اور خبر بھی ڈسکس کر دیتے, اور وہ خبر ہے جی روس کی طرف سے. اور روس نے کہا ہے کہ جو دوحہ ایگریمنٹ ہے جو افغانستان کے اندر امن کے حوالے سے تحریک طالبان افغانستان یعنی TTA اور امریکہ کے درمیان سائن ہوا تھا, اس کے امریکہ اس کو توڑنے کا یا اس سے پیچھے ہٹنے کا ذمہ دار ہے. اب یہ آپ کہہ سکتے ہیں کہ پچھلے دنوں دوحہ آفس کا ایک ڈیلیگیشن جو ان پورے ممالک میں چائنا, رشیا اور سینٹرل ایشیا گھومنے گیا تھا, اس کی سفارتکاری کا نتیجہ ہے کہ روس نے اتنا اسٹرانگ ورڈڈ میسج دیا. اور رشینز جو تھے وہ اور چائنیز جو تھے وہ اس میں باقاعدہ اسٹیک ہولڈر کے طور پہ آئے ہوئے ہیں یہ مذاکرات پاسبل بنانے میں اور یہ معاہدہ پاسبل بنانے میں. اب روس نے براہ راست حملہ کیا ہے. جو بائیڈن صاحب کا یہ کہنا ہے کہ جی یہ ٹرمپ صاحب نے فیصلہ جو تھا یہ نیٹو کے کنسلٹیشن کے بغیر لیا تھا اور ہم چاہتے ہیں کہ سارے لوگ آن بورڈ ہوں کیونکہ ہم نے نیٹو کو دوبارہ جوائن کر لیا ہوا ہے, تو تمام نیٹو کو ذرا اعتماد میں لینا ہے, تو 1 مئی کو ہم اپنے لوگ واپس نہیں لے جا رہے. تو اس کے اوپر روس کا بڑا اسٹرانگ ورڈڈ ریئیکشن آیا ہے. چائنیز نارملی نہیں بولا کرتے اس طرح کے موضوع میں, یا ڈپلومیٹیکلی ان کی جو زبان ہوتی ہے وہ اس طرح کی نہیں ہوتی. تو چائنیز بول رہے ہیں جی, انہوں نے کہا وہ جون کے اندر جس میں ہم نے وہ 18 کے 20 کے 21 لوگ پھڑکائے تھے نا انڈیا کے, اس میں 4 لوگ ہمارے بھی دیہانت ہوئے تھے. تو چائنیز نے 6 مہینے بعد 8 مہینے بعد صرف اس پہ بولا ہے. تو خیر یہ ایک موضوع تھا. میں نے کہا اگر ہم ملک سے باہر ہی رہیں گے اور باہر ہی ہیں تو باہر کی ایک اور خبر ڈسکس کر دیتے ہیں. تو یہ خبر تھی جی, اس حوالے سے میں نے کہا تھوڑا سا آپ کو اپڈیٹ کر دیا جائے
کہ رشیا صاحب جو ہیں وہ ان پورے مذاکرات کا جو پورا منظرنامہ تھا اس میں پہلی دفعہ اس میں کودے ہیں اور انہوں نے امریکہ کے لتے لیے ہیں. اب دیکھیں جو بائیڈن صاحب جو ہیں وہ اس کو کہاں تک لے کے جاتے ہیں، کیونکہ ٹرمپ کی شکست کو ٹرمپ کی امریکہ میں شکست کو روس کی شکست بھی کہا جا رہا ہے کچھ حلقوں کی طرف سے امریکہ کے اندر، میں نہیں کہہ رہا. ٹھیک، تو خیر یہ ایک اپڈیٹ تھا، میں نے کہا آپ کی خدمت میں پیش کر دیا جائے، آپ کو اپنی رائے سازی کے اندر آسانی ہو. اللہ آپ کو آسانیاں عطا کرے اور آسانیاں خلق خدا میں تقسیم کرنے کی توفیق عطا کرے.